पाकिस्तान में जो भी जॉब करते हैं, चाहे वो सरकारी हैं या गैर सरकारी, सबकी ज़्यादातर पे जो है वो तकरीबन 95% लोगों की 40,000 से कम है। और इस 40,000 में आज के दौर में जितनी महंगाई हो चुकी है कि कोई भी बंदा अपनी सेटिस्फाइड लाइफ नहीं गुजार सकता। तो इसलिए अगर आप भी इस तरह की सिचुएशन से दो चार हैं तो मैं आज ख़ास वीडियो लेके हाज़िर हुआ, क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे कि आप नौकरी करते हुए कौन से कारोबार जो है वो कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। कीजिए मेरे चैनल को और साथ में बने घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अब्दुल्ला चौहान। दोस्तों, नौकरी के साथ कारोबार करने के क्या फ़ायदे हैं? सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि आपकी सेविंग बढ़ जाती है, आपकी जो इनकम है वो बढ़ जाती है, आपके ज़िंदगी का जो मेयार है वो बेहतर हो जाता है और आपके पास पैसे की रेल पेल होना शुरू हो जाती है। जो अचानक से दिन बन जाते हैं, कोई मुसीबत आ सकती है तो उसमें आपके काफ़ी काम आ सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों, जॉब कर रहे हैं तो उसके साथ आपको कोई ना कोई साइड बिजनेस ज़रूर करना चाहिए, जिससे आपके जो इनकम है और रेवेन्यू जनरेट जो होता है वो बढ़ सके और आपका अच्छा खासा जो है आपके पास सेविंग हो जाएगी और आपकी लाइफ जो है वो इजी हो जाएगी। दोस्तों, अगर नौकरी के साथ आप कारोबार करना चाहते हैं तो इसके लिए थोड़ी सी आपको कुर्बानियाँ देनी पड़ेंगी। सबसे पहली कुर्बानी तो आपको अपनी नींद की देनी पड़ेगी। आप नौकरी के साथ कारोबार करना चाह रहे हैं तो ज़ाहिर है कि पहले जो आप 8 घंटे सोते थे तो फिर आपको कम से कम 6 घंटे सोना पड़ेगा और वो 2 घंटे जो है वो अपने अपने बिजनेस को देने पड़ेंगे। नंबर 2 पे जो जिस चीज़ की आपको कुर्बानी देनी पड़ेगी या जो काम करना पड़ेगा वो आपकी लेज़ीनेस है। आपको वाकई ही मेहनत करनी पड़ेगी। आप मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह आपका काम जो है वो चल निकलेगा। नंबर 3 पे दोस्तों, अगर आप कोई भी कारोबार करना चाह रहे हैं अपनी जॉब के साथ साथ, तो आपको सबसे पहले जो है वो अपनी सलाहियतों के बारे में पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सा काम कर सकते हैं। नंबर 4 पे आपने दोस्तों सबसे ज़्यादा जो मशवरा करना है वो आपने अपने घर वालों से करना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा आपको आपके घर वाले जानते हैं, वो आपकी सलाहियतों को जानते हैं, वो आपके काम करने के अंदाज़ को जानते हैं, वो आपको अच्छी तरह से जानते हैं। इस वजह से जो आप काम करें उससे पहले आप अपने घर वालों से मशवरा ज़रूर कर लें। और लास्ट पे जो है वो चीज़ ये है कि आपको मार्केट रिसर्च लाजमी करनी कि आपको मार्केट का पता होना चाहिए कि मार्केट में डिमांड किस चीज़ की है, मार्केट में कौन सी डिमांड ज़्यादा है और किसकी सप्लाई कम है, या ऐसा कौन सा काम है जो मार्केट में चल सकता है। अगर आपने ये काम कर लिया तो इंशाल्लाह आप अपना नौकरी के साथ साथ एक कारोबार ज़रूर कर सकें। तो आइए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो काम आप ऑफलाइन कर सकते हैं उनमें से सबसे पहला काम जो है वो आप ट्यूशन वाली एकेडमी खोल सकते हैं। आप एकेडमी खोल सकते हैं। आप एकेडमी में क्या कर सकते हैं कि अगर तो आप टीचर हैं और टीचिंग की जॉब कर रहे हैं तो फिर तो वेल एंड गुड है, लेकिन अगर आप टीचर नहीं हैं तो कम से कम आप पढ़े लिखे तो ज़रूर होंगे। तो आपने क्या करना है कि आपने अपने साथ 2-4 टीचर मिलाने हैं और शाम के वक्त आप अकेडमी शुरू कर सकते हैं, जो कि 4 से 6 या 4 से 10 बजे तक हो सकती है। नंबर 2 पर दोस्तों जो काम है वो है पोल्ट्री फार्म का। पोल्ट्री फार्म का काम थोड़ा सा मुश्किल है और इसके लिए ऐसा सरमाए की ज़्यादा ज़रूरत है। इस काम के लिए आपने क्या करना है कि आपने एक बंदे को रखना है, जगह लेनी है और उसमें मुर्गियाँ हैं उनकी बच्चों को डाल देना है और उस इंसान को जो आपने रखा होगा उस पर वो उसकी देखभाल के लिए होगा, तो वो इंशाल्लाह ये काम भी चल जाएगा। जब आपका ये काम चल निकलेगा या आप मुर्गियाँ लेकर रख लेंगे तो क्या होगा कि जो लोग मुर्गियाँ लेते हैं वो खुद आपके पास आएंगे, आपको प्रॉफिट देंगे और आपसे मुर्गियाँ लेके चले जाएंगे। नंबर 3 पर जो हमने काम रखा है वो है फास्ट फूड का कोई भी कॉर्नर बना सकते हैं। आप किसी भी जगह पर फास्ट फूड का कॉर्नर बना सकते हैं। उसमें आप बर्गर बना सकते हैं, जिंगर बना सकते हैं, आप उसमें पिज़्ज़ा बना के जो है वो लोगों को दे सकते हो। साथ में अगर कोई 1-2 बंदे आप एक्स्ट्रा शामिल कर लें जो कि डिलीवरी बॉय हों तो वो साहब जो है वो डिलीवरी करेंगे। और मज़े की बात ये है कि ये काम जो है वो होता ही रात को है, 4 बजे के बाद से ही इसका अरूज जो है वो शुरू होता है। इसके बाद ज़्यादातर लोग खाना मतलब कि ये फास्ट फूड खाते हैं। आप अच्छा खासा इंशाल्लाह रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। अगला बिजनेस जो है वो आप फ्रेश जूसेस की दुकान या कॉर्नर ले सकते हैं। किसी ऐसी जगह पर कॉर्नर ले जहाँ पर रश हो, इससे आपको अच्छा खासा रेवेन्यू इंशाल्लाह जनरेट होगा। आप वीडियो गेम लेकर रख सकते हैं, जिससे क्या होता है कि बच्चे जो है वो आते हैं। आपने सिर्फ एक दफ़ा सरमाया लगाना है, वीडियो गेम के एक जगह पे रख लेनी है, उस पर जो लोगों को बच्चे आएंगे खेलेंगे और आपको पैसा दे दिया करेंगे। इससे भी आपको अच्छा खासा रेवेन्यू जो है वो जनरेट हो जाया करेगा। आप ड्राइविंग एकेडमी स्टार्ट कर सकते हैं। ड्राइविंग एकेडमी आपने क्या करना है कि आप उसके लिए आपको हो सकता है कि 1-2 छोटी छोटी गाड़ियां जो है वो मैरान टाइप वो लेनी पड़े, चाहे पुरानी आप ले लेंगे। उससे क्या होगा कि आप लोगों को ड्राइविंग सिखा सकते हो। एक ख़ास अमाउंट जो है वो फ़ीस की मद में आपको दे दिया करें। अच्छा खासा रेवेन्यू इंशाल्लाह आपको जनरेट हो जाएगा। मज़े की बात ये है कि ये काम भी सेकंड टाइम हो सकता है, बड़ा इजीली ही 4 बजे के बाद हो सकता है। नेक्स्ट जो कारोबार मैं बताने जा रहा हूँ कि वो बड़ा ही ईजी है। इसके लिए थोड़े से पैसे लगते हैं।
اگر آپ کے پاس گاڑی ہے تو آپ اس کو اوبر پہ چلا سکتے ہیں، آپ اس کو کریم پہ چلا سکتے ہیں بائک کا۔ اگر آپ کے پاس گاڑی بھی نہیں ہے اور اگر صرف آپ کے پاس بائک ہے تو آپ اوبر کریم پر بائک چلا سکتے ہیں یا بائک پہ بھی چلا سکتے ہیں، اور ایک اچھا خاصا جو بائک والا انسان ہے اچھا خاصے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں، اور آپ 4 بجے کے بعد اپنی مرضی کے مطابق کام کر کے آپ پیسے کما سکتے ہیں اور اچھے خاصے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں۔ آپ ایک جم سٹارٹ کر سکتے ہیں، اس سے کیا ہوگا کہ لوگ زیادہ تر آپ کے پاس جم میں آیا کریں گے، اپنا جم کیا کریں گے، اور آپ کو ایک منتھلی پیمنٹ جو ہے وہ دے دیا کریں گے۔ اس سے ایک فائدہ ہوگا، لوگوں کو آپ صحت مند بھی بنا رہے ہوں گے اور آپ کو بھی جو ہے وہ پیسہ آ جائے گا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جم والا کام جو ہے وہ ہوتا ہی شام کے وقت۔ دوستوں کسی مشہور یا کسی رش والی سڑک کے پاس آپ ایک جگہ لیں، وہاں پہ آپ کار واش کا سٹینڈ بنائیں اور وہاں پہ آپ گاڑیاں واش کروانا شروع کر دیں۔ اگر آپ خود نہیں کر سکتے تو آپ میں کوئی 2 لوگ رکھ لیں جو کہ کار کو واش کر دیا کریں گے، اور آپ کو وہ پیسے ان کی پیمنٹ وغیرہ کاٹ کر آپ کو پیسے اچھے خاصے انشاءاللہ بچ جایا کریں گے۔ دوستو اس کے علاوہ اگلا جو کام ہے وہ بتانے جا رہا ہوں وہ ہے سالٹ گریڈنگ کا۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جو نمک ہوتا ہے اس کے بڑے بڑے ڈیلے لینے ہیں، اس کو پیسنا ہے، پیس کر اس کے چھوٹے سی اچھی سی پیکنگ کرنے کے بعد آپ کو اس کو مارکیٹ میں بیچ دینا ہے۔ یہ کام بہت اچھا ہے، اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ کام بڑا ایزیلی آپ کر سکتے ہیں۔ آن لائن کاروبار میں سب سے پہلا جو کام ہے وہ ہے یوٹیوب پر ویڈیو بنانا، یوٹیوب میں سب سے اہم کام جو ہے وہ ویڈیو بنانا ہے۔ دوستو یوٹیوب پر ویڈیو بنانے کے لیے آپ کو 2 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو بالکل اپنی اوریجنل بنانی ہے، یہ نہیں کرنا کہ آپ نے کسی اور سے کی ویڈیو لے کر اس کو ایڈٹ کر کے ڈال دینا۔ نہیں دوستو یہ کام بالکل بھی نہیں کرنا آپ اپنی ویڈیو بنائیں، کسی بھی ٹاپک پر بنائیں، چاہے آپ کو جو کام آتا ہے وہ کر لیں، ولاگنگ کر لیں، کسی کوئی چیز آتی ہے اس کے بارے میں بتانا شروع کر دیں، کچھ بھی کر لیں، تو آپ یوٹیوب پر اپنی ویڈیو بنائیں اور اس کو اپلوڈ کر دیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ لوگ آپ کو ویوز دینا شروع کر دیں گے اور آپ کا جو چینل ہے وہ انشاءاللہ چل نکلے گا۔ گو کہ ہم ابھی خود جو ہے وہ اس فیز میں ہیں کہ ہمارا جو چینل ہے وہ ابھی اسٹرگلنگ پوزیشن میں ہے، لیکن آپ بھی اس طرح لگے رہیں، ہم بھی انشاءاللہ لگے ہوئے ہیں، اور یہ کام انشاءاللہ ایک دن ہمارا چینل چل نکلے گا۔ دوسرا کام جو میں آپ کو آن لائن بتانے جا رہا ہوں وہ ہے فوٹوگرافی۔ دوستو آپ نے کافی زیادہ امیجز دیکھی ہوں گی جن پر کے اوپر شٹر کاک یا آئی اسٹاک کے واٹر مارک لگے ہوتے ہیں۔ دوستو یہ ویب سائٹ ایسی ہوتی ہیں جو کہ آپ کو جس طرح آپ یوٹیوب پر ویڈیو ڈالتے ہیں تو آپ کو پیسے ملتے ہیں، بالکل اسی طرح آپ اگر شٹر اسٹاک اور آئی اسٹاک گیٹی وغیرہ کی ویب سائٹ پر امیجز ڈالیں گے تو آپ کو آپ کی جو امیجز ہیں وہ سیل ہوتی ہیں، اور ان سیل ہونے سے آپ کو پیسے آتے ہیں جو کہ ڈالرز میں ہوتے ہیں۔ اس سے بھی آپ کا اچھا خاصا ریونیو جو ہے وہ جنریٹ ہوگا اور آپ کا کام چل نکلے گا۔ اس کے لیے بھی ضروری ہے ویڈیو اور پکچرز جو ہے وہ آپ کی اپنی ہونی چاہیے، وہ آپ نے کسی سے کاپی نہ کی ہوں۔ نیکسٹ جو کام بتانے جا رہا ہوں وہ آپ نے ویب ڈیزائننگ۔ اگر آپ کو ویب ڈیزائننگ نہیں آتی تو کوئی بات نہیں، آپ کو ہزاروں لوگ ایسے مل جاتے ہیں جو کہ ویب ڈیزائن کر کے دے رہے ہوتے ہیں، تو آپ ان سے لے سکتے ہیں اور اپنی ایک ویب سائٹ بنائیں۔ اس طرح آپ آرٹیکل لکھنا شروع کر دیں گے، اگر لوگ آپ کے آرٹیکلس کو پسند کریں گے، ٹریفک آنا شروع ہو جائے گی، تو آپ کو گوگل ایڈسن کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں گے اور آپ کو ایڈز کے پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے۔ جو اگلا کام ہے وہ بھی بالکل ویب سائٹ کے والا ہے، بھی کام ہے، وہ ہے ایفیلیٹ مارکیٹ۔ ایفیلیٹ مارکیٹ 2 طرح کی ہو سکتی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک مختلف قسم کی جو ہول سیل کی ویب سائٹس ہیں وہاں سے آپ نے سامان لینا ہوتا ہے اور آپ نے باقی ویب سائٹ پہ جا کے بیچ دینا ہوتا ہے۔ جیسے ہول سیل ریٹ کی جو ویب سائٹ ہے وہ alibaba.com، علی ایکسپریس ہے، آپ وہاں سے سامان لے سکتے ہیں، وہ پاکستان میں شپنگ ہوتی ہے، سارا سسٹم ہوتا ہے، وہاں سے سامان لینا ہے آپ نے، اور Draz.pk یا اپنے فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ، کسی بھی جگہ پہ وہ آپ کو سیل کر سکتے ہیں اور اس سے بھی آپ کو اچھا خاصا ریونیو جنریٹ ہوگا۔ دوسرا جو کام ہے آپ کے نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ امیزون اور باقی Draz.com اور علی ایکسپریس کی جو علی بابا کی جو ہے ویب سائٹ، ان کی جو پروڈکٹس لنک جو ہے وہ اپنی ایف بی پہ، انسٹاگرام پہ یا پھر اپنی ویب سائٹ پہ جو ہے وہ سینڈ کر دینے ہیں، لوگ اس پر کلک کریں گے، یا آپ ان کی چیزوں کے ریویو دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد وہ جو بھی، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جو لنک ہے، اس چیز کا لنک جو ہے وہ نیچے دیا گیا، اور جو لوگ آپ کے لنک سے کلک کر کے وہ چیز خریدیں گے جائیں گے تو آپ کو اس کا 1% مل جائے گا، تو اس کو ایفیلیٹ مارکیٹ کہتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا خاصا کاروبار بھی ہے اور اس سے آپ کو اچھا خاصا
ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے۔ نمبر 5 پہ جو کام ہے وہ ہے فری لانسنگ کا۔ فری لانسنگ میں کیا ہوتا ہے کہ آپ نے مختلف ویب سائٹ بنی ہوتی ہے، جیسے فیور ڈاٹ پہ آپ نے کیا جا کر اپنا پروفائل بنانا ہے اور اپنی جابس کے لیے اپلائی کر دینا ہے۔ تو جو لوگ اپنا کام کروانا چاہتے ہیں وہ آپ سے رابطہ کریں گے، آپ کو ایک ٹیسٹ لیں گے، ٹیسٹ لینے کے بعد آپ کو وہ کام کر دے دیں گے، آپ اس کو کام کر دیں گے تو آپ کو پیسے مل جائیں گے۔ اس سے کیا، یہ ایک پیسو انکم تو نہیں ہوتی، لیکن یہ ہے کہ جتنا آپ کام کریں گے اتنے آپ کو پیسے مل جائیں گے اور ڈالرز میں ملتے رہیں گے، اور اس سے اچھا خاصا ریونیو جنریٹ ہو جاتا ہے۔ دوستوں تو یہ تھے ہمارے 15 کاروبار جو ہم نے آپ کو بتائے ہیں، جو کہ آپ جاب کے ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں۔ دوستوں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اپنی رائے کا اور اپنی فیڈ بیک کا اظہار ضرور کیجیے کمنٹس باکس میں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔